أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام حقوق و فرائض، اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہیں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، صلہ رحمی کی ایک بہترین مثال اور نمونہ. اس کا بہترین نمونہ جو ہے، ویسے تاریخ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابہ کرام، صحابیات کی زندگی میں، ہمارے اسلاف کی زندگی میں کئی مثالیں ہمیں ملتی ہیں صلہ رحمی کے سلسلے میں. بہترین آئیڈیل اسوہ جو ہیں ہمارے اسلاف تھے. ایک بہترین نمونہ جو ہیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے. وہ عظیم انسان، وہ عظیم شخصیت کہ تمام انبیاء کے بعد بالاتفاق اگر کوئی شخصیت ہے، کسی کا مقام ہے انبیاء کے بعد، تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے. اور اس امت میں بھی بحیثیت امتی سب سے پہلا نمبر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آتا ہے فضیلت میں، مقام میں، کہ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی ام المومنین مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر منافقین نے جو ہے تہمت لگائی تھی، تو اس میں چند مسلمان بھی جو ہیں گرفتار ہو گئے تھے. ان میں سے ایک نام سیدنا مستہ بن اساسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہمیں ملتا ہے. یہ ایک نہایت جو ہے غریب مسلمان تھے، مکے سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے تھے، اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہے خالہ زاد بھائی تھے، اور ان کی کفالت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذمے تھی. لیکن جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا علم ہوا کہ جن لوگوں نے آپ کی صاحبزادی صدیقہ بنت الصدیق عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جو ہیں تہمت لگانے والوں میں، اس مہم میں، آپ کو بدنام کرنے کی مہم میں جو ہے مستہ بھی منافقین کے ہم نوا ہیں، ان کے ساتھ آپ بھی شریک ہیں، تو اس سے آپ کو کافی تکلیف پہنچی اور آپ نے قسم کھا لی کہ آج اس سے میں مستہ پر خرچ نہیں کروں گا، ان کی کفالت کی ذمہ داری نہیں لوں گا. دیکھیے، فطری طور سے انسان ہیں، فطری تقاضا ہیں کہ آپ غصہ ہوئے. انسان غصہ ہوتا ہے جب کسی پر ہم خرچ کر رہے ہوں اور وہی شخص جو ہے ہمارے ساتھ دغا بازی کریں، ہم پر، ہماری ذات پر، اپنے خاندان کے، اپنے رشتہ داروں پر جو ہیں تہمت لگائیں، تو فطری تقاضا ہے کہ انسان غصہ ہوتا ہے. اگر وہ اس کا کفیل بھی ہو، خرچ کرنے والا ہو، احسان کرنے والا ہے، تو اس کو روک لیتا ہے. تو فطری تقاضا تھا یہاں پر. تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے غصہ ہوئے، اور ان کی یہ قسم جو ہے، ان کی قسم بھی جو ہے اس کا ایک منطقی جو ہے نتیجہ تھی. لیکن اللہ رب العالمین کو آپ کا یہ فیصلہ جو ہے پسند نہیں آیا. فوراً اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی سورہ نور کی آیت کریمہ اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. اللہ نے کہا، تم میں سے اللہ تعالیٰ نے جس کو طاقت دی ہے، مال دیا ہے، وسعت عطا کی ہے، وہ لوگ جو ہے اس قسم کی قسم نہ کھائیں کہ ہم رشتہ داروں پر، مسکینوں پر، اللہ کے راستے میں جو ہجرت کرتے ہیں ان پر خرچ نہیں کریں گے. بلکہ اللہ نے کہا، وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، ان کو چاہیے کہ ان کو معاف کریں، درگزر کا معاملہ کریں. پھر اللہ تعالیٰ نے بہترین بات کی طرف اشارہ فرمایا، کہا، الا تحبون یغفر اللہ لکم، کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ اللہ تمہیں معاف کر دیں، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کرے، تمہاری مغفرت فرمائیں. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کا یہ فرمان سنا تو فوراً کہا، بلا واللہ، کوئی چون چرا نہیں کیا، آگے پیچھے نہیں ہوئے، اور یہ بھی نہیں سوچا سوچوں گا، غور کروں گا،
بلکہ فوراً کہا بلا واللہ انی احب ان یغفر اللہ لی، اللہ اکبر، کہا بلا کیوں نہیں اللہ کی قسم، کہا میں یہ بات پسند کرتا ہوں کہ میرا رب اللہ رب العالمین جو ہے میری مغفرت فرمائے. فوراً آپ نے معاف کر دیا اور جیسا پہلے خرچ کر رہے تھے اس سے زیادہ جو ہیں آپ خرچ کرنے لگے، اللہ اکبر. ناظرین غور کریں کہ رشتہ داری کے حقوق ادا کرنے کے سلسلے میں یہ واقعہ ہم سب کے لیے جو ہے ایک عظیم مثال ہے، ایک بہترین جو ہے نمونہ ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں کہ آپ نے کیا معاملہ اختیار کیا اور آج ہمارا کیا رویہ ہے، ہمارے کیا حالات ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم جو ہے رشتہ داری کو کاٹ دیتے ہیں، تعلقات کو ختم کر لیتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم غور کریں اپنی زندگی پر، کیا ہم سے غلطیاں نہیں ہوتی، کیا ہم سے کوتاہیاں نہیں ہوتی، کیا ہم دن اور رات اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، پھر بھی ہم اللہ رب العالمین سے جو ہے ہمیشہ لو لگاتے ہیں، اللہ سے امید رکھتے ہیں اور اللہ کے سامنے روتے گڑگڑاتے ہیں، اللہ سے معافی مانگتے ہیں اور اللہ سے امید رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس بات کی تاکید کی ہے، اللہ تعالیٰ نے، کہ ہم اگر چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اگر ہمارے گناہوں پر پردہ ڈالے، اللہ تعالیٰ ہم سے جو ہے درگزر کا معاملہ کرے، تو ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم دوسروں کو جو ہے معاف کریں، دوسروں کو جو ہے معاف کریں، خاص طور سے اپنے رشتہ داروں کو کہ جن سے ہم نے تعلقات کو کاٹ لیا ہے. سالوں سال گزر جاتے ہیں، نہ عیدوں کے موقع پر ملتے ہیں، نہ تقریبات میں، شادی وغیرہ کے جو تقریبات ہوتے ہیں اس میں بھی جو ہے ملنا نہیں چاہتے. اگر پتہ بھی چلے فلاں آ رہے ہیں تو ہم جانا چھوڑ دیتے ہیں، یہ اچھی بات نہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا رب ہمارے گناہوں کو معاف کریں، ہمارے گناہوں پر اللہ تعالیٰ پردہ ڈالے اور ہمارے تمام گناہوں کو اللہ معاف کرے، تو اللہ نے حکم دیا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ تو اللہ نے ہمیں بہت بہترین موقع دیا ہے کہ ہم دوسروں کو معاف کرنے والے بنیں، خاص طور سے اپنے رشتہ داروں کو، اپنے رشتہ داروں کے سلسلے میں عفو درگزر کا معاملہ کریں. تو اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو جو ہیں معاف کرے گا، ہمارے گناہوں کو بخش دے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ تعالیٰ صلہ رحمی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے گناہ، غلطی سے جو ہے نافرمانی سے اللہ بچائے، اور جو بھی گناہ ہم سے ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ اس پر ہماری جو ہے مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ گناہوں سے ہمیں پاک و صاف فرمائے، ایک دوسرے کو آپس میں معاف کر دیں، درگزر کرنے کا جذبہ، وہ تڑپ جو ہے، وہ اچھی سچی جو ہے صفت کا اللہ ہمیں حامل بنائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.